अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल रिवन कैलीग्राफी। तो गाइस, इससे पहले हमने सबक नंबर 13 गज़ल को अच्छे से समझा था। आज हम लोग सबक नंबर 14 गज़ल जो है उसको अच्छे से समझेंगे, जिसके शायर हैं ताज भोपाली। ठीक है, आज हम इस चैप्टर को इस गज़ल को अच्छे से समझेंगे। जैसे कि मैं हर बार कहती हूँ कि वीडियो जो होती है मेरी सिर्फ 5 से 7 मिनट की होगी। तो लेकिन अगर आप वो 7 मिनट अच्छे से सुन लेंगे, समझ लेंगे, बुक्स कॉपीज को सामने रख कर अच्छे से समझेंगे कि मैं क्या समझा रही हूँ, क्या पढ़ा रही हूँ आपको, तो आप अगर आप मेरे जो मैं एक्सप्लेन करती हूँ वीडियोस में, अगर आप वो अच्छे से समझ लेंगे तो आपको क्वेश्चन आंसर्स करते हैं परेशानी नहीं होगी। 5 से 7 मिनट की मेरी वीडियो रहेगी, लेकिन उसको कंप्लीट सुना करिए। अगर आप उसको अच्छे से समझेंगे तो आप इजीली कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन आंसर थोड़े अलग भी आ जाते हैं, वो बुक के ही रहते हैं, चैप्टर्स में से ही आते हैं, लेकिन कभी ऐसा होता है कि अलग से आ जाते हैं। तो इसलिए आप लोग अगर चैप्टर हमने अच्छे से कर लिया है तो क्वेश्चन कोई सा भी आ जाए हम इजीली कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपने नोट्स तैयार करके रखे होंगे। जो सबक नंबर 13 था उसको भी अच्छे से आपने कंप्लीट कर लिया होगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब माय चैनल एंड क्लिक बेल आइकन ऑल्सो, क्योंकि जो भी मेरी वीडियो अगर आप उस बेल पर क्लिक कर दोगे तो मेरी जो भी वीडियोज़ रहेंगी आपके पास सबसे पहले आएंगी। आप जल्द से जल्द नोट्स कंप्लीट कर सकेंगे, तैयार कर लेंगे, जिससे कि आप अपने अच्छे से तैयारी इसकी कर सकते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सबक नंबर 14 गज़ल। ठीक है, और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो आज का जो हमारा चैप्टर है सबक नंबर 14 गज़ल, बोली उसके शायर कौन है? ताज भोपाली हैं। ठीक है, हाँ, और हमें वीडियो कंप्लीट देगा। कई बार मैं चीज़ ऐसी बता देती हूँ, IMPs रहती हैं, एग्ज़ाम टाइम पे भी आ सकती हैं, तो छोटे छोटे पॉइंट्स रहते हैं करने के, जो भी मतलब IMP क्वेश्चंस रहते हैं या आ जाते हैं जो भी, तो मैं वो भी बताते चलती हूँ, इसलिए वीडियो कंप्लीट देगा करिए। जैसे कि मैं अभी एक मुझे याद आया, वो IMP क्वेश्चन की जो वीडियो रहेगी वो लास्ट में तो मैं अपलोड करूँगी ही करूँगी। तो अभी जो एक बताना चाह रही थी कि ये जो हमारी बुक के क्वेश्चन आंसर जो चैप्टर रहते हैं, ये देखा होगा आपने, ये जो फहरिस्त रहती है, तो इस फहरिस्त में हर चैप्टर का नाम और उसके शायर का नाम दिया है। तो कई बार एग्जाम में ऐसा आता है, मैच द कॉलम्स करके, फिल इन द ब्लैंक्स करके ये चीज़ आ जाती है कि यार अब चैप्टर के राइटर या शायर कौन है या उसको उसके मजमून निगार कौन है। तो आप अगर हो सके तो आप ये पूरा याद कर लीजिएगा। तो ये आपके लिए मैंने भी किया था और आया भी था एग्ज़ाम में कि ये जो गुफ्तगू के आदाब हैं, ये चैप्टर के शायर कौन है, राइटर कौन है, तो आप लर्न कर लीजिएगा। 5 मार्क्स की एक्सरसाइज में आता है, मैच इट में आ जाता है, 5 मार्क्स की होती है जो, तो आपको वो तो आपके लिए एक प्लस पॉइंट रहेगा ये, क्योंकि ये जो उर्दू सब्जेक्ट रहता है हमारा मार्क्स बढ़ाने वाला रहता है। इससे पहले ही मैंने आपको ये चीज़ समझाई थी। ठीक है, तो आप ये भी लर्न कर लीजिएगा कि किस चैप्टर के राइटर जो शायर हैं वो कौन है, ताकि एग्ज़ाम में आ जाए तो आप इजीली लिख दें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट है इसमें शेर, मैं हूँ गदाए हुस्न मुझे यूं न टाल दे, एक सिक्का नज़र मेरे कासे में डाल दे। अब ये जो शेर है इसमें गदाए मीन्स होता है, गदाए हुस्न यानी गदा मीन्स होता है फ़कीर। ठीक है, इसका मीनिंग क्या होता है गदाए का? फ़कीर। गदा मीन्स होता है फ़कीर और गदाए हुस्न यानी कि हुस्न का फ़कीर। अब इसमें शायर क्या कह रहे हैं? इसमें शायर कह रहे हैं कि अपने महबूब से मुखातिब हैं, और वो किससे मुखातिब है? अपने महबूब से मुखातिब, और उससे कह रहे हैं कि वो क्या कह रहे हैं कि वो मांगने वाला भिखारी नहीं है। वो क्या कह रहा है अपने महबूब से कि मैं कोई मांगने वाला भिखारी नहीं हूँ, और तू खूबसूरती का, मैं तो क्या हूँ, कौन हूँ? खूबसूरती का तालिब हूँ, इसलिए मेरे महबूब तू मुझे कोरा न जाने दे, बल्कि एक अपनी निगाह की एक झलक मेरे प्याले, ये जो मेरे कासे में डाल दे। कासे मीन्स होता है फ़कीरों को जो भिखारी, उनको जो मांगने वाला एक कटोरा होता है ना, उसको उसको कासा कहते हैं। तो एक सिक्का नज़र मेरे कासे में डाल दिया, यानी कि एक नज़र उठाकर मेरे, एक झलक मेरे प्याले में डाल दे, एक नज़र उठाकर मेरे कासे को देख ले। ये क्या कह रहा है शायर? मैं कोई फ़कीर नहीं हूँ, मैं बल्कि किसका फ़कीर हूँ? मैं हुस्न का फ़कीर हूँ। ये अपने महबूब से मुखातिब होकर कह रहा है कि मैं हूँ गदाए हुस्न मुझे यूं ना टाल। मैं कौन हूँ? मैं हुस्न का फ़कीर हूँ जो तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करता हूँ। तो मुझे
یوں نہ ٹال، مجھ کو اس طرح مت جانے دے، کوڑا مت جانے دے، بلکہ ایک سکہ نظر میرے کاسے میں ڈال دے، یعنی کہ سکہ نظر جو نظر ہے، جو تمہاری ایک جھلک ہے، نظر ہے، وہ میرے کاسے میں ایک بار اٹھا کر دیکھ لو۔ اب سیکنڈ جو شعر ہے، نروا نے گھر میں بیٹھ کے ہوتا نہیں کبھی، بدھ کی طرح کوئی مجھے گھر سے نکال دے۔ نروان مینس ہوتا ہے نجات۔ نجات گھر میں بیٹھ کے ہوتا نہیں کبھی، بدھ کی طرح کوئی مجھے گھر سے نکال دے۔ یہ بدھ جو مینس ہے، یہ گوتم بدھ کے بارے میں اس شعر میں بات کی جا رہی ہے، جو گوتم بدھ تھے، جو نا یہ کیا ہے، یہ جو ایک شعر ہے، یہ ایک تلمیحی شعر ہے، جس میں گوتم بدھ کے واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ جب وہ نوجوان تھے تو انہیں دنیاوی دکھوں اور دکھی لوگوں کو دیکھ کر وہ غمگین رہتے تھے بہت، تو نجات حاصل کرنے کا سوچتے تھے، تو اپنے سوالوں کے جواب کھوجنے کی فکر میں رہتے تھے۔ اسی کی تلاش میں وہ عیش و آرام چھوڑ کر جنگل میں بھٹکے، تب انہیں نجات کے طریقے مل سکے۔ تو اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ اس میں کہ نجات گھر میں بیٹھی کر نہیں حاصل ہو سکتی، مہاتما بدھ جیسے گھر سے نکل گئے تھے ویسے ہی اس کو بھی کوئی گھر سے نکال دے۔ تو اس میں یہ جو شعر ایک تلمیح ہے، جس کے اندر گوتم بدھ کی طرف اشارہ کے واقعی طرف اشارہ کیا گیا تھا کہ جس طرح وہ باہر گئے تھے، نکلے تھے، جنگل میں بھٹکے تھے، نجات حاصل کرنے کا کہ لوگوں کی دکھ تکلیفوں کو کیسے نکالا جائے، وہ جنگلوں میں بیٹھ کے تھے۔ اسی طرح جو شاعر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ گھر میں بیٹھ کر نجات نہیں مل سکتی، کوئی مجھے بھی گھر سے نکال دے تاکہ میں بھی نجات حاصل کر سکوں۔ اب جو تھرڈ شعر ہے، وہ اس میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں کہ تو ہے تو پھر شراب کا مفہوم کچھ نہیں، جو سامنے رکھی ہے وہ شیشے میں ڈال دیں۔ تو اب اس میں شاعر کیا کہنا چاہ رہے ہیں، شاعر اس میں بھی اپنے محبوب سے کہہ رہے ہیں کہ جب تو میرے سامنے ہوتا ہے تو چاہے کتنی بھی شراب میرے سامنے ہو، لیکن اس کا سارا نشہ ختم ہو جاتا ہے، میرے اوپر تو صرف تیری ہی محبت کا نشہ باقی رہتا ہے۔ شاعر اپنے محبوب سے التجا کر رہے ہیں۔ اس کے اندر جو مفہوم ہے، مفہوم مینس ہوتا ہے مفہوم مینس مطلب، اگر تو ہے تو پھر شراب کا مطلب بھی کچھ نہیں ہے میرے لیے۔ تو اس میں شاعر اپنے محبوب سے کیا کر رہا ہے، التجا کر رہا ہے کہ تو میرے سامنے تو ہے لیکن تیری نظر میرے اوپر نہیں ہے، تو تیری بڑی مہربانی ہوگی اگر تو ایک نظر میرے اوپر ڈال دے، مطلب جو سامنے رکھی ہے وہ شیشے میں ڈال دے، جو تیری نظر ہے وہ میرے اوپر ڈال دے ایک بار۔ تو ہے تو پھر شراب کا مفہوم، مطلب اگر تو ہے تو میرے لیے شراب کا بھی کوئی میننگ نہیں ہے، میرے لیے شراب کچھ بھی نہیں ہے، جو سامنے رکھی ہے وہ شیشے میں ڈال دے۔ میں تجھ سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ اور تجھ سے یہ التجا کر رہا ہوں کہ تو میرے سامنے تو ہے لیکن تیری نظر میرے اوپر نہیں ہے، تیری بڑی مہربانی ہوگی اگر تو ایک نظر میرے اوپر اٹھا کر ڈال دے۔ تو پھر اس کے بعد نیکسٹ ہے پیچھے بندے ہیں ہاتھ مگر شرط ہے سفر، کس سے کہیں کہ پاؤں کے کانٹے نکال دے۔ اب اس شعر میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں، شاعر کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی مسافر کے ہاتھ، اگر کسی پیچھے بندے ہیں ہاتھ مگر شرط ہے سفر، اگر کسی مسافر کے ہاتھ پیچھے باندھ دیے جائیں تو اس کے پیر میں چبھنے والا کانٹا نکالنا ممکن نہیں ہوتا۔ وہ اگر اس کے ہاتھ بندھے ہیں تو اور وہ سفر میں ہاتھ بندھے ہوئے ہیں تو وہ پیر میں جو چبھنے والا کانٹا ہے وہ نہیں نکال سکتا، ممکن ہی نہیں ہے۔ اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ اب تو میرے ہاتھ بندھ گئے ہیں کیونکہ موت کے بعد کی زندگی کا سفر شروع ہونے والا ہے، اب کوئی ساتھ دینے والا نہیں، کس سے کہیں کہ اللہ کے دربار میں ہماری سفارش کر دے، کیونکہ وہاں تو کسی کی سفارش بھی نہیں چلتی، وہاں تو کسی کی سفارش بھی نہیں چلتی ہے۔ اور لاسٹ شعر ہے اس غزل کا کہ میں تاج ہوں تو مجھے سر پہ چڑھا کے دیکھ، یا اس قدر گرا کے زمانہ مثال دے۔ ان کا جو نام ہے تاج بھوپالی، زیادہ جو شاعر ہیں لاسٹ شعر میں اپنا تخلص استعمال کرتے، تو اس میں بھی انہوں نے کیا ہے میں تاج ہوں
تو مجھے سر پر چڑھا کے دیکھ یا اس قدر گرا کے زمانہ مثال دے۔ اس میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں؟ اس شعر میں شاعر نے ایک طرح سے اپنا تخلص، جو ان کا نام ہے تخلص تاج، اس کا مطلب استعمال کیا ہے، تاج۔ میں تاج ہوں تو مجھے سر پر چڑھا کے دیکھ۔ اگر وہ اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اگر حقیقت میں وہ شاہوں کی سروں پر پہننے والا تبال تاج ہے، اگر وہ ان سے محبت کرتی ہے تو ضرور اس سر پر رکھ کر سر پر رکھ اور انہیں عزت بخش۔ میں تاج ہوں تو مجھے سر پر چڑھا کے دیکھ، یعنی کہ اب اس میں شاعر جو اپنے محبوب سے کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر تو مجھ سے محبت کرتی ہے تو مجھے تاج کی طرح سمجھ اور مجھے عزت بخش جس طرح تاج کو دی جاتی ہے۔ اگر یہ نہ ہو سکے تو اتنا ذلیل کر کہ زمانے کے لیے ایک مثال بن جاؤں اور لوگ مجھے مثال کے طور پر استعمال کرنے لگے، اتنا مجھ کو ذلیل کر دے۔ اگر میں تاج ہوں تو مجھے سر پر چڑھا کے دیکھ، اگر یہ نہ ہو سکے یا اس قدر گرا کے زمانہ مثال دے، اتنا ذلیل کر کہ لوگ مجھے لعنت و ملامت کریں، زمانہ یاد رکھیں۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو یہ غزل اچھے سمجھ میں آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، جس میں اس کی تشریح لکھواؤں گی اور کوشچن آنسرز اور ایکسرسائز بھی کرواؤں گی۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو یہ غزل اچھے سمجھ میں آئی ہوگی۔ اگر کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ کمنٹ باکس میں میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ نے ابھی میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز گائز جب سبسکرائب مائی چینل، اور ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک بھی ضرور کر دیجیے گا۔ تھینک یو، ملتے ہیں ہماری نیکسٹ ویڈیو میں۔